तो नीचे मैंने क्लिप डाला ये भी कि बात ये है कि इस बंदे ने गोफे में आप सबसे मुखातब हूँ कि इसने कहा जी ये महाराजा होगा तेरा बाप। महाराजे को बहने तुमने बेची, बेटियां तुमने बेची, माएँ तुमने बेची। हम महाराजे को लिखते हैं अपने एल पे, हम बात करते हैं स्टेट की। और तुम जो दलाल हो, पता नहीं तुम कौन सी खंजीर का बच्चा है तू, और तू किसी घटिया और कमीनी नस्ल से है। तू यहाँ पे आके JK11 पे भोंकता है, बगैरत के बच्चे, खबीस की औलाद, किसी घटिया खानदान के पाकिस्तान के फौजियों की औलाद। तुम यहाँ पे हमें बोलते हो कि भाई हमारी जो दुकानें हैं तुम्हारी जो है, तुमने तो चकले खोले हुए हैं। हमारी जो मुकद्दस जदोजहद है उसको तुम दुकान बोलते हो, तो तुम तो जो पाकिस्तान के दलाल हो, तुम तो चकले खोल के बैठे हुए हो। यहाँ इस फोरम के तमाम दोस्तों को पता है कि हमारा महाराजा से कोई लेना देना नहीं है। हम बात करते हैं स्टेट की बयानी की, और हम पे कोई कुत्ते का बच्चा, कोई खंजीर का नस्ल, कोई पाकिस्तानी फौजियों की नजायज औलाद, कोई इंडियन फौजियों की नजायज औलाद, कोई चाइनीज फौजियों की नजायज औलाद भौंकेगा तो मैं यहाँ इस फोरम के एडमिन से गुजारिश करता हूँ कि ऐसे बगैर लोगों को यहाँ पे ऐड करने से पहले आप लोगों को सोचना चाहिए कोई बंदा किधर जाता है किधर नहीं जाता। ये जो चकले खोल के बैठे हुए पाकिस्तानियों की दलाली करते हैं, ऐसे लोगों को ये यहाँ पे कुत्ते की तरह कहीं से बैठ के भौंकता है। मैं तो वतन के अंदर मौजूद हूँ, और मैं अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे जो इसके बाप है पाकिस्तानी हवालदार लाहौर के या मुल्तान के या इंडिया आगरा के, जो इसके बाप है उनको बोले सदाकत मुगल कश्मीरी अपने वतन में बैठ के तुम कब्जों, जालमों, कायरों से अपनी आज़ादी का मुतालबा करता है। ये हर वक्त में दलाल है। ये जो बंदा है 771, ये हर वक्त में इन्होंने दलाली की है। पहले इनके बाप दादा महाराजा के पिट्ठू थे, उसके बाद इनके जो अभी ये हैं, ये पाकिस्तान की जो है क्या कहते हैं फौजियों के हवालदारों के दलाल हैं। और ऐसे लोगों की वजह से मैं समझता हूँ कि इस वक्त का काम गुलाम है। मैं एडमिन से कहूँगा कि इस दलाल के बच्चे को, इस खबीस के बच्चे को, इस कमीन के बच्चे को, इस सूर के बच्चे को, इस घटिया खानदान के इस कुत्ते को पटा डाला जाए, क्योंकि इसको तो अपनी बाप का भी नहीं पता नहीं ये इसके जो है DNA का किए जाए, पता नहीं वालदार किसका ये नजायज औलाद है, वो कोयटे का है, मुल्तान का है, वो मियासी का है, किसका ये नजायज औलाद है। मैं यहाँ एडमिन से गुजारिश करूँगा कि इस खबीस बगैर कमीन के बच्चे को, स्टेट के दुश्मन को, इस सियासी जम्मू कश्मीर के लोगों के दुश्मन के गले में पट्टा डाला जाए। ये इस्लाम का ठेकेदार बना हुआ है, खबीस का बच्चा, किसी कमीन का बच्चा, चकले की औलाद, इसको पता ही नहीं इस्लाम क्या होता है। ये स्टेट की क्या कहते हैं हमें सिखाता है बयानियाँ। खबीस की नस्ल तू अगर वतन में होता, मैं तेरी अलग से तेरी जो है ना ज़बान खींचता हूँ, इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल व करम से मैं तेरी अलग से ज़बान खींच के निकालूंगा। वो तो तुमने की है, हम तो रियासत का बयानिया लेके चलते हैं। तुम पाकिस्तानी क्या कहते हैं अपना पख्तरों की औलाद हो और तुम उनकी बात करते हो। हम तो रियासत जम्मू कश्मीर की तकसीम करने वाले एक एक बंदे पे लानत भेजते हैं, उसकी नस्ल पे थूकते हैं, उसके मुंह पे थूकते हैं, उसकी घटिया सोच पे थूकते हैं। और तुम खबीस की नस्ल, बगैरत की नस्ल, कमीन की नस्ल, किसी क्या कहते हैं धोबी के कुत्ते हो तुम लोग। तुम नहीं रहे क्यों, नो दे क्यों। तो जिस ग्रुप में मर्जी है मुझे रिश्ता दे बहन का, मैं शादी करने के लिए तैयार हूँ, कोई मसला नहीं है, सही है ना। क्योंकि तुम जैसे लोग हो ही दलाल जो अपनी बहनों बेटियों की हर जगह दलाली करके तुमने जम्मू कश्मीर को गुलामी के गटर टोप अंधेरों में धकेला। ये तू पहला दलाल नहीं मिला मुझे, तो इससे पहले कई तेरे जैसे दलाल जो है वो हमें मिले हैं। और हम आप जैसे दलालों ही की वजह से जो है हमारी कौम सफर हुई है। और मजीद भी तू जिस जगह मिलेगा ना वहाँ पे मैं इंशाल्लाह कोई मसला नहीं है, मैं तैयार हूँ शादी करने के लिए, तू फिक्र ना कर। पाकिस्तानी फौजियों से तो हम अच्छे हैं। कमेंट्स में कहता है कि इसने कोई बदतमीजी नहीं की, और साथ ये कहता है कि पता नहीं इन्होंने दुकानें खोली हुई और महाराजा, तुम क्या महाराजा की नजायज औलाद हो, तुम बेटे हो महाराजा की। कोई किसी का झंडा उठाए, कोई किसी का क्या कहते हैं बयानिया लेके चले, कोई किसी को अपना हीरो मानता है। तुम्हें इससे क्या सरोकार है। तुम तो इस रियासत के अंदर नासूर की हैसियत रखते हो, क्योंकि तुम हो ही जब पाकिस्तानी फौजियों की क्या कहते हैं अपने आप को नजायज औलाद कहते हो, पाकिस्तानी बयानिया लेके चलते हो। मैं यहाँ पे कोई कमेंट नहीं दूंगा, और मैं यहाँ के एडमिन से गुजारिश करूँगा कि इस खबीस दलाल के बच्चे को, हेरा मंडी की औलाद को, इस मुकद्दस फोरम से जहाँ पे ऐसे जम्मू कश्मीर की आज़ादी पसंद है, यहाँ से किक आउट किया जाए। बाकी सोशल मीडिया क्या, इसकी अगर ये वाकई अपने बाप का ही हकीकत
میں ہے اگر اپنے باپ کا، مجھے تو نہیں لگتا ہے یہ فیلڈ میں آئے، میدان میں آئے، مجھ سے مقابلہ کرے. کسی گھٹیا کمین نسل کی اولاد ہے یہ بندہ. اور میں اس فورم کے ایڈمن سے گزارش کرتا ہوں کہ اس خبیث کی نسل کو کہا جائے کہ مجھے مخاطب مت کرے گا. جے کے لیف والوں کو اس نے اپنے کیا کہتے ہیں اپنے چکلے میں بلانا ہے تو وہ بتائے. یہ چونکہ چکلے کھول کے بیٹھے ہیں، وہاں پاکستانی حوالدار جو ہے ان عیاشیاں کرتے ہیں. ہمیں اس چیز سے نفرت ہے. ہم کہتے ہیں جموں کشمیر کا ہر بندہ جو ہے وہ محب وطن ہو، وہ انڈیا پاکستان اور کیا کہتے ہیں چائنا کے قبضے کے خلاف جدوجہد کرے. اور جب کوئی حقیقی جدوجہد لے کے چلتے ہیں تو ایسے دلالوں کو، ایسے پاکستانیوں کی ناجائز اولادوں کو جو ہے تکلیف ہو جاتی ہے. اس کو یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ کیا کہتے ہیں کون کیا ہے کون کیا نہیں ہے. یہ وہاں پہ بیٹھ کے کتے کی طرح بھونکا ہے. اس کی گلے میں کوئی بندہ پتہ ڈال سکتا ہے تو ڈالے. سعودی دیگر ہمیں ٹھیک کرنا آتا ہے انشاءاللہ. یہ اگر سعودیہ میں ہے تو یہاں وہاں بھی اس کو ہم انشاءاللہ پٹا ڈالیں گے. دیتے اس شکل پہ وہ پٹھانوں کی تو اولاد ابھی مجھے پتہ چل گیا، وہ پاکستان کے جو کیا کہتے ہیں کوئٹہ والے پٹھان ہیں ان کی اولاد ابھی پتہ چل گیا مجھے. تمہاری غلطی نہیں ہے کیونکہ تم ہو ہی نسل ہی بغیرت ہو. تمہاری نسل ہی کوئی نہیں ہے. جن کی نسل ہی کوئی نہ ہو، جن کو اپنے باپ دادا کا پتہ ہی نہ ہو، جو غیروں کے کتے ہوں، جو غاصبوں کے کتے ہوں، جو اپنے آپ کو کسی کا پٹا گلے میں ڈالنا جو اپنے لیے فخر کی بات سمجھتے ہیں، ان دلالوں سے کیا بحث بنتی ہے. لہٰذا یہاں ایڈمن سے گزارش ہے کہ اس دلال کے بچے کو، اس خنزیر کے بچے کو، اس کتے کے بچے کو گلے میں پٹا ڈال دیا جائے. تاریخ سے تعلق نہیں ہے تو پھر کیوں اپنی بہنیں بیٹیاں دے تاریخ چلانے والوں کو؟ اگر تمہارا تاریخ سے تعلق نہیں ہے اور ہے ہی نہیں ہے، خبیث کے بچے، غدار کے بچے، دلال کے بچے، کسی سور کی نسل، تمہارا جب تعلق ہی نہیں ہے، تم ہو ہی اپنی بہنوں بیٹیوں کا سودا پہلے کر چکے ہو، تو پھر تمہیں کسی سے کیا مطلب ہے، کیا لینا دینا ہے؟ تمہارا کوئی مہاراجا کو باپ کہے، فرنگی کو تمہارا کوئی باپ کہے، پاکستانی فوجیوں کو تمہارا کوئی باپ کہے، انڈین حوالداروں کو تمہارا کوئی باپ کہے، تو تمہارا کیا تعلق ہے؟ اور میں تو سعودیہ کا ایڈریس بتا، تجھے پتہ چلے گا میری تنظیم کی تو ایف آئی کرتا ہے یا وہ تو تیرے گلے سے الگ سے زبان کھینچ کے باہر نہیں نکالے تو مجھے صداقت کی صحیح نہ کہنا. یاد رکھ یہ بات. کسی گھٹیا نیچ نسل کا تو گندی نالی کا وہ کیا ہے نا کہ جس کے سر کو جب تک کچلا نہ جائے اس گندی نالی سے بدبو ختم نہیں ہوگی. سر جی آپ کلپ دیکھ رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا. اس خبیث کے بچے کو کیا حق پوائنٹ ہے ہماری کسی تاریخ پہ بات کرنے کا؟ یہ کیا کہتے ہیں فرنگیوں کے کتے ہیں، یہ پاکستانیوں والداروں کی نجائز اولاد ہے. اس سے ہمیں کیا ہے جی؟ ہم مہاراجا کا جھنڈا اٹھائیں، جس کو اٹھائیں. ہم ریاست کی شاہی ہیں. کون ہے ماں کا لال جو ہمیں روک سکتا ہے؟ اور اس نے اوپر جو دیا کمنٹس، وہ کمنٹس دیکھیں. یہ ایسے خبیث کے بچوں کو آپ لوگوں نے فالو میں رکھا ہو، مجھے تو سمجھ نہیں آتی. بڑے تعجب ہوں میں آپ دوستوں پہ. اور بھائی تاریخ کو ہم ایل پہ رکھتے ہیں، تمہاری تاریخ کو. تم وہی کسی خبیث کی نسل سے ہے تو باقی ہم جو ہے سمجھتے کہ تم کیا ہو، کس وجہ سے تمہیں تکلیف ہو یہ اسٹیٹ کا جھنڈا اٹھانے کی وجہ سے. تمہارے جیسے کتے جو ہے نا، تم اسی طرح ذلیل ہوتے ہوگے، اسی طرح پاگلوں کی طرح چیختے چلاتے ہوگے. اور یہ بہت لیٹ تمہیں جو آ کے جو ہے نا شاک لگا ہے. لیکن افسوس کہ پہلے تمہارا جو ہے نا گلے میں پٹا ڈال دیا جاتا ہے، لیکن اب انشاءاللہ ڈالیں گے ہم. وہ کتے جتنا مرضی ہے بھونک سکتے، تمہاری اوقات یہ جو کہ تو سلطنیت کی اولاد ہے، تو والداروں کی اولاد ہے، پاکستانی فوجیوں کی نجائز اولاد ہے تو. جی یہی تو میں کہہ رہا ہوں. ہم ریاست کا جھنڈا اٹھائیں، ہم کوئی نیا جھنڈا ریاست کا بنائیں. کسی وطن فوج کو کیا تکلیف ہے جی؟ اس نے اوپر کمنٹس کیا، میں تو جانتے ہی نہیں ہوں، اس کی ولدیت کا بھی نہیں پتا. آپ لوگوں کو معلوم کر لیں، آپ کو بھی نہیں پتا چلے گا. اس کو کیا حق پوائنٹ ہے کہ کسی تنظیم کو، اس کے ساتھیوں کو جھوٹا نسلباز فراڈی کہنے کا؟ اس کو پوچھیں اس کی اوقات کیا ہے، یہ ہے کون؟ اس فورم میں اس کو کتنے بندے جانتے ہیں؟ یہ جناب صداقت مغل ہیں، جے کے ایل ایف این جموں کشمیر لبریشن فرنٹ نظریاتی کے چیئرمین ہیں. یہ بے شرم شخص کس طرح دھمکیاں دے رہے ہیں ایک صدوزئی کو، اور ان کو کہہ رہا ہے پٹھانوں کی اولاد، ناجائز اولاد. کس طرح کے مغالطات یہ بک رہا ہے. یہ وہی شخص ہے جو لڑکیوں کے نمبر لے کے پھر ان باکس میں جاتا ہے، ان کا عجیب ڈیمانڈ کر رہا ہوتا ہے. یہ بھی اسکرین شاٹ بھی دیکھ لیں ایک نیوز کا. تو یہ اس طرح کے بے شرم بے غیرت لوگ، پتہ نہیں لوگ ان کو کس طرح فالو کر رہے ہوتے ہیں. اور ایک بندے کو دھمکی دے رہا ہے کہ میری جے کے ایل ایف اتنی مضبوط ہے، ہم سعودیہ میں دیکھ لیں گے. کس طرح یہ دھمکیاں دے رہے ہیں. یہ ایک پی ٹی ایم اور تیار ہو رہی ہے، ایم کے ایم ایک اور تیار ہو رہی ہے آزاد کشمیر میں. تو ایجنسیوں کو، فورسز کو بھی دیکھنا چاہیے یہ پاکستان میں بھی کس طرح بک رہا ہے، بھونک رہا ہے، اور لوگوں کو بھی کس طرح دھمکیاں دے رہا ہے. یہ آزاد اور خود مختار کشمیر بنائیں گے، اپنے ماؤں بہنوں بیٹیوں اور اپنے لوگوں کو اس طرح بدتمیزی، اس طرح مغرضات، کیسا جاہل عقل سیاری اور بے شرم انسان کس طرح کے یہ بکواس کر رہا ہے، بلو دا بلڈ جا رہا ہے. کس طرح کا یہ لیڈر ہے.
یہ بالکل ایک ہی تھالی کے بٹے چٹے ہیں، جتنے بھی قوم پرست ہیں اسی طرح بے غیرت بے شرم ہیں۔ میرے پاس تو الفاظ ہی نہیں، میں کیا کہوں، بے شرمی کی انتہا ہے۔ دوستو چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبائیے گا، کامنٹس باکس میں اپنے آزار کا ضرور خیال کیجیے گا۔ تھینک یو سو مچ